ஒட்டு சுகடி اور اس پر نام پہ جتنے بھی مرد و زن مومنین مومنات بلکہ
ka falë për të rëshimë për sotë, bismillah. Ju lërë hëndë i vidi përshani për dhe një kësë.
天的时候我困得到那个老板我没有不生的说那不生的时候我说的是一年级的妈妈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 妈طول دیر تو ہے بے میں پرشام امن حول بے اے حسن جلدی جا میرے حسین لے کے آئے امام حسن علیہ السلام علیہ السلام اے حکر ہم نے انہی عشو موہدہ کر آیا کہ انہی خوشبو امام امام خوشبو پر چلے جس راہ کو امام حسین علیہ السلام چلے آئے اسی راہ خوشبو پر چلے کرتے اسی باب میں پہنچے اس لباب میں پہنچے دیکھتے ہیں اتنے مجھے ہرنی آئی ہے ہرنی جس نے آئی ہے اس نے اپنی زبان میں امام علیہ السلام السلام کی طرح السلام کے جواب دیا امام علیہ السلام السلام اے مخلوق خدا دس کہ میرا حسین تیرے اندر اس حد میں دسیا ہو دو سالے کے واقع ہوئی تو سارا پڑا لے گا امام علیہ السلام گئے سالے کے واقع ہوگی نہ دروازہ کھڑکایا اس نے انکاری کی تھی جس نے امام حسن علیہ السلام نے تعارف کرایا ہے سال جواب یہودی میں پہچان میں کون میں حسن جناب زہرا سلام اللہ علیہ دا پتر علی دا پتر رسول خدا دا نواز سمجھے میں دو تقشید رسول سائی کمی اتنی سنجیر کے سال جواب یہودی بدوار لیکن جتنی واپس آئے امام علیہ السلام نے جسے اس نے معافی مانگی تو مولا میں سنجید دینا لیکن ایک شرط ہے کہ یہ شرط ہے ادا مولا میں نے جناب زہرا صلی اللہ علیہ وسلم دل دکھایا تو میں یہ تو سر مت بن کہا تھا کہ میری طرف معافی مانگے کہ میں نے جو کچھ جرم کی طرف اسے معاف کرو کل میں انشاءاللہ امام علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے تو نے جرم کیتا اگر جرم کر کے دی معافی کروں گا میں تن معاف دے چکی ہے لیکن تیرا جناب زہرا سلام اگلا دن جس کا ہوا اس نے اس تھوڑے دے عرصے سے تبلیغ شروع کی تھی اس نے 70 یہودیوں کو مسلمان کیا مسلمان کر کے پہلے آیا در زہرا آیا سلام کیتا در کلباب کی سلام کیتا پیغام بچایا قوم اس نے آگے بہت بڑا اس زمانے کا راسی گناہگار کہ جس نے ساڈا دل دکھایا وہ گناہگار ساڈا دلوں کا فرمایا مختصر جس نے تعارف کرایا کہ میں وہی ہاں جس نے ساڈا دل دکھایا تو میں معافی مانگا تہ کلا معافی نہ منایا اپنے خاندان کے 70 مسلمان کا کرایا جناب زہرا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں سارے جواب یہودی میں نے معاف کر دیتا لیکن میرا اس طرح میں واقعی نہیں اس کا علی نبی حق ہوئی علی نے معاف کی تب معافی رسیا مولا علی علیہ السلام آئے اس نے معافی مانگی مولا علی علیہ السلام نے اپنے سالے اپنے باپ جو ہوتی جناب زہرا نے معاف کر دیتا میں بھی معاف کر دیتا ایک تو رسول کے رسول کو معافی مانگ انتظار کرتا کہ آپ رسول خدا آئے رسول خدا کو اس نے معافی مانگی اس جان کا رسول خدا دا دین گئے سالے اپنے باپ جو ہوتی بے شک تن جناب سیدا زہرا میری بیٹی نے بھی تن معاف کر چھوڑا میرے ویر علی نے بھی تن معاف کر چھوڑا میں نے بھی تن معاف کر چھوڑا لیکن تم یہ جرم بہت کی تباہ اس جرم لیکن یہ معافی اس وقت اپنا شریف ہو رہا مولا اس تماس کو میں چھوڑا تو پاپ کے دیو تو دو تو اس کو لو میں معافی کی میں منا تھا میں کی میں پتہ چل سی کہ معاف ہو گیا یہ امام ہے رجنا رسول اللہ جا سرا یہ زاری کر او پکار کر اس نو آواز آئی ہے سارے جواب کے ہوتی جو کچھ تم جرم کیتا ہوا تن جناب زہرا مولا علی سندر حبیب اور میں بات ہو رہا شریف نے تن معاف کر چکا یعنی امام حسین علیہ السلام عزیت راہ اللہ کی ناراضگی رسول کی ناراضگی جناب اہل بیت علیہ السلام کی ناراضگی خدا من تعالی صحیح محبت اور پیار کرنے کی توفیق